अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु लिअहलिहा, अम्मा बाद। कभी एक बात सोची हमने कि हर नमाज का इख्तिताम फर्ज है, सुन्नत है, वाजिब है, मुस्तहब है, नफाफिल है, तरावी है, उसका इख्तिताम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह और अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह, इससे क्यों होता है? बड़ी जो सारी जिंदगी नमाजें पढ़ी, अभी भी वितर खत्म हुए हैं, तो वितर किस चीज से, किन लफ्जों से खत्म हुए हैं? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। हम किसी को मुतवज्जह करते हैं या किसी के सामने से गुजरते हैं या किसी से कहते हैं तो हम सलाम करते हैं, अस्सलामु अलैकुम, और अगर पूरा सलाम करें तो अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह सलाम करते हैं। ये सलाम क्या है? और नमाज के इख्तिताम पे इस सलाम का फलसफा, इसकी वजह, इसकी बुनियाद क्यों है? फरमाया कि जो बंदा नमाज पढ़ता है और दाएं तरफ पहले सलाम फेरता है और अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह कहता है, तो उस तरफ की जिन्नात, उस तरफ के इंसान और उस तरफ के फरिश्ते, इन तीन मखलूकात को सलाम की नियत करे। जिन्नात, इंसान और फरिश्ते। और बाएं तरफ सलाम करे तो इस तरफ तीन मखलूकात हैं, जिन्नात, इंसान और फरिश्ते, उनकी नियत करे और उन्हें सलाम भेजे, यानी उनकी नियत करे। अगर तन्हाई है, कोई भी नहीं है, जमात में तो इंसान नजर आते हैं दाएं बाएं, तो भी इन तीनों की नियत करे, तो भी इन तीनों की नियत करे, इन तीनों की नियत करे। क्यों? वहां इंसान बज़ाहिर नजर नहीं आ रहा, लेकिन अरवाह तो हैं, नेक रूहें तो हैं, और नेक रूहें और नेक अरवाह सलाम करना एक और चीज। एक जहान यह है जो देखा हुआ है, मेरी आपकी आंखों के सामने है। एक वो जहान है जो अनदेखा जहान है, जिसकी मखलूकात हमें समझ नहीं आती, जो आलम हमारे मुशाहिदे में नहीं है, जिस आलम को हम जानते नहीं, जिस आलम के बारे में सुना नहीं, देखा नहीं, सोचा नहीं, पढ़ा नहीं, या कभी कभी सुन लिया कि कुछ और आलम भी हैं, कुछ और जहान भी हैं, कोई और कायनात भी है, हमें उनको भी सलाम भेजना है, हमें उन पे भी सलाम करना है। कोई और आलम भी है और कुछ और आलम और एक जहान और भी है। कल लगे मैं हजरत का जाके मस्जिद में मुसल्ला रख के आऊं, तो बीवी ने कहा कि मछली मैं तैयार कर रही हूं। कहा बस हजरत का मुसल्ला रख के आता हूं नमाज के लिए, ताकि हजरत की जगह रह जाए। रास्ते में मुसल्ला रख के वापस आए तो गंगा में कहा कि जुमे का दिन है, नहा लो। कपड़े उतार के रखे और नहाए। नहाने के लिए डुबकी लगाई, और डुबकी लगाई तो किसी और जगह जाके किनारे पे निकले। वहां जिसमें महसूस किया कि जिस पे कपड़े तो नहीं है, किसी ने कपड़े दे दिए। फिर उसमें निकल गए, वो मिस्र था। पीछे सारा भूल गए कि मैं कहां से आया था। फिर वहां जिंदगी गुजरने लगी, वहां शादी भी कर ली, वहां बच्चे भी हो गए, और 16 साल जिंदगी ऐसे गुजर गए। एक दफा ख्याल आया तो मैं तो हजरत का मुसल्ला बिछा के और हजरत के मुसल्ले के साथ वो नमाज के लिए उन्हें ले जाना था, और मैं आया दरिया के किनारे था, गया गंगा में था, निकला नील से था, दरियाए नील मिस्र में। और दरियाए नील में फिर गए तो गंगा से जाके निकले, कपड़े पहने, उतारे, वो पहने और घर भागे। तो बीवी ने कहा बस मछली तैयार है, आप आपके खाएं। तो वो कहने लगा कि ये जिंदगी के इतने साल तो मैंने वहां गुजारे। वो क्या हो गया, अभी तो गए थे। वो कहे मैं ऐसे गया, कहने दिमागी तौर पे लगता है कोई थोड़ा सा खलल आ गया है। हमारे एक साहब थे, जिसका दिमाग खराब हो जाता था, उसको कहते थे दिमागी कोफ्त है। उनका मखसूस लफ्ज था कि इसको दिमागी कोफ्त है।
तो उसे समझा शायद कोई दिमागी कोफ्त हो गई है। वो कहे मैं मिस्र में था, मेरे बच्चे हैं, मेरी बीवी है, एक दफा मैंने उनसे तस्करा किया था कि मैं तो फलां जगह का रहने वाला हूं, इस तरह, पता नहीं कुदरत मुझे यहां कैसे लाई है, वहां भी मेरी बीवी बच्चे हैं और यहां भी है। कहा मैंने एक दफा तस्करा किया था थोड़ा सा, बस फिर भूल भुलैया हो गई। फिर एक दफा याद आया कि मैं हजरत का मुसल्ला बिछा के मस्जिद में गया था, मैं तो उनको जुमे के लिए ले जाना था अपने मुर्शिद को। वो कहे अभी जा रहे हैं आप, और आप अभी तो गए हैं, और भागे तो और मुर्शिद को जाके मस्जिद में ले आए, नमाज पढ़ाई, पर दिमाग घूम रहा था कि मैं कहां पहुंचा था और क्या था, वो ख्वाब था, वो ख्याल था, वो हकीकत थी, वो क्या था। कुछ माह के बाद बीवी बच्चे लेके आ गई ढूंढती ढूंढती पीछे से कि जी आप हमें छोड़ के गए थे, एकदम गायब हो गए, ये क्या जिंदगी है, ये क्या वफा है, ये क्या है। कुछ जहान और भी है जो मेरी आपकी समझ में नहीं है। बंद टूटने वाला था, सख्त सैलाब था कि बंद टूट जाएगा, और अगर बंद टूटा तो सारा सारा शहर खत्म। दरवेश की खिदमत में हाजिर हुए, हजरत को दुआ फरमाए, क्या हुआ? फरमाए एक जवान दो, उसको कश्ती में बिठा दो, मैं उसको शाह जिन्नात के पास भेजूंगा और उनसे अर्ज करूंगा दुआ फरमाए ये बंद ना टूटे। उन्होंने एक जवान दिया, उसको कश्ती में बिठाया, थोड़ी देर में देखा तो गायब, कश्ती भी गायब, वो भी गायब। कुछ दिनों के बाद वो जवान घर में मिला, लेकिन दिमाग उड़ा हुआ, लहजा उड़ा हुआ, सोचें पथराई हुई, आंखें पथराई हुई, और वह ऐसे परेशान देखता था। कुछ दिनों के बाद तो आलम होश में आया, पूछा क्या हुआ? कहा आपने मुझे कश्ती में छोड़ा तो एकदम मैंने देखा कि पानी के नीचे, और पानी के नीचे देखा तो एक शहर है, इसी तरह शहर आबाद है, पूरी दुनिया है। मुझे ले गए कुछ लोग लेके, तख्त लगा हुआ है और वहां बड़ी बड़ी हस्तियां बैठी हैं, और कहा हजरत ये फलां दरवेश का भेजा हुआ कासिद है, और वो कहते हैं कि आप दुआ फरमाएं बंद ना टूटे, और अगर बंद टूट गया तो सारा शहर खत्म हो जाएगा। कहा हमने दुआ कर दी है, बंद नहीं टूटेगा, पर यह बंदा आप हमें दे दे। कहा बस मैं फिर उनके यहां मेहमान रहा कुछ दिन के लिए, बड़े खाने, बहुत पीना, बहुत मोहब्बत, बहुत प्यार। एक दुनिया थी, एक शहर था, एक जहान था और एक कायनात थी। और फिर बस उसके बाद मैंने कहा मुझे उदासी हो रही, मुझे घर पहुंचाएं, तो उन्होंने मुझे घर पहुंचा दिया और मैं घर आ गया। आलम मुशाहिदे के बाद ज्यादा अरसा वो बंदा ना जी सका, वो बंदा ज्यादा अरसा ना जी सका। किताबों में लिखा है जिन्नात पानी के नीचे भी रहते हैं, जमीन के नीचे भी रहते हैं, फजाओं में भी रहते हैं, हवाओं में भी रहते हैं, बिलों में भी रहते हैं। एक जहान और भी है जो मेरी आपकी नजरों से, मेरे आपके गुमान से, मेरे आपके ख्याल से नहीं है। मैं गया पागल खाने, ये अभी सामने हमारी इस तरफ पागल खाना है, जेल रोड पे, 10 मिनट के बाद पागल खाना आ जाता है यहां से। मैं पागल खाने गया, कई साल पुरानी बात है। वहां के कुछ मोहब्बत करने वाले तस्बीह खाने के थे, उन्होंने मुझे फिराया पागल खाना, बहुत बड़ा पागल खाना है। यहां का पागल खाने में भी गया, फिर एक मानसिरा से आगे है, जबूड़ी से आगे है डाडर, वहां के पागल खाने में भी 2 दफा गया। तो यहां के लाहौर के पागल खाने में गया तो मैंने कहा कोई अनोखी बात, कोई चीज। उसने कहा एक पागल है, इस तरह की बातें करता है कि मैं 300 साल पहले यहां यूं था, यहां यूं था, यहां यूं था, और इस तरह जहान था, इस तरह जहान था। तो मैंने पूछा आपका क्या ख्याल है? कि वो पागल आदमी, पागल बातें करते हैं। मैं कह अगर वो हकीकत हो तो? वो कहते मैं रावी में नहाने गया था। रावी उस वक्त होता था, रावी होता था, मीलों में फैला हुआ उसका पेटा था, रावी था। मैं रावी में नहाने गया था, बस उसके बाद फिर किसी में शहर में चला गया, वहां रहा, जिंदगी गुजरती गई, और फिर वहां से मैं बूढ़ा हो गया। फिर एकदम ख्याल आया, यहां आया तो निजाम बदला हुआ, लाहौर का नक्शा बदला हुआ, लाहौर का अंदाज बदला हुआ। पता चला कि 300 साल पहले मैं गया था।
अब वो ऐसी बातें करे, उन्होंने पकड़ के, वारिस था कोई नहीं, अम्मा अब्बा बहन भाई बीवी सब मिटा गए, कायनात कहानी खत्म हो गई, उन्होंने पकड़ के पागल खाने दे दिया। और वो पागल जैसी बातें करता है, जबकि वो पागल नहीं है। वो कहते पागल है, ये कैसी बातें करते हैं। एक आलम ये है, एक आलम वो है, एक आलम वो है जिसकी रफ्तार बड़ी तेज है। मैं आज पूरी दुनिया के काले लेता हूं, दुनिया के बाज आखिरी किनारे में मेरी बात हो रही होती है। ये नहीं होता कि मैं बात करता हूं तो वहां तक बात पहुंचते पहुंचते वक्त लगता है, फिर वो बात करते हैं, मुझ तक पहुंचते पहुंचते वक्त लगता है। नहीं, मेरी सांसें उनकी सांसें, मेरी बातें उनकी बातें ऐसे हो रही जैसे मेरे आप आमने सामने बैठे हैं। ये नूर का जहान है, नूरी साल है, नूरी रफ्तार है, 1,86,000 मील फी सेकंड। ये अंदाजे हैं, जबकि कायनात इससे आगे है और इससे कहीं आगे है। इब्न अरबी रहमतुल्लाह अलैह की उन बातों पे लोगों ने उस वक्त फतवे लगाए थे। शेख मोहिउद्दीन आज से तकरीबन 700 साल पहले कहने लगे, मैं काबा का तवाफ कर रहा था तो मैंने देखा आदम है। मैंने कहा आप आदम हैं? कह कौन से आदम? मैंने कहा आदम अलैहिस्सलाम। कह किस जहान के आदम? या कई आदम हैं, कई जहान हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह आलम नहीं, आलमीन का रब है। ये जो सलाम है, ये जो सलाम है। एक साहब ने मुझे अपना वाकया सुनाया, एक साहब ने अजीब वाकया सुनाया। मेरे पास हर तरह के लोग आते हैं, जिंदगी सारी गुजरी है, कहानियां बनाने वाले भी आते हैं, लेकिन हकीकत भी आती है, हकीकत बहुत थोड़ी होती है। कहानी की बात सुना। एक साहब मुझसे कहने लगे कि जी मैं एक बिशारत लाया हूं आपके लिए। ऐसे मैंने सूरत यासीन पढ़ी, ऐसी हुजूर आए, उन्होंने कहा कि उसको जाके मेरा सलाम कहें और आपके लिए बहुत बड़ी बिशारत। मैं कह जी इस काबिल हो जाऊं। वो फिर इसरार करे कि वाह वाह कहे। मैं बस दुआ करें। चला गया। दूसरे दिन नहीं, कई दिनों के बाद फिर आया। ऐसे ऐसे मैंने अमाल किए, ख्वाब आया आपके लिए। मैं कह ठीक है। कुछ दिनों के बाद अचानक आए कि फलां बंदा जो है, मेरी इज्जत का मसला है, इतने पैसे दे दें, मैं आपको 2 दिन के बाद लौटा दूंगा। और बस मैंने कहा जी मेरे पास तो नहीं है। मैं वही हूं जिसने ख्वाब सुनाया था। मैंने कहा बिल्कुल ठीक है, जब ख्वाब मुझे आ जाएगा तो फिर हम आपस में लेन देन कर लेंगे। अभी तो आपको आया ना, मुझे जब आएगा तो मामला लेन देन कर लेंगे। एक दफा उसने बंदा भेजा, भागता भागता बंदा, हाँफता कांपता आया, हाँफता ऐसे वो कह रहे हैं जी ऐसी मसला है, पैसे दे दे। मैं कह नहीं। उसके बाद फिर वो आके बकायदा मुझे बेइज्जत करके गया कि आपने मेरे ख्वाबों की लाज नहीं रखी, सूरत यासीन की लाज नहीं रखी, तुम तो काफिर मुशरिक मुनाफिक आदमी है तुम। ओ वो ये है क्योंकि मैंने पैसे नहीं दिए, वरना मैं मोमिन था। अच्छा, मैं बात जो कर रहा था, एक साहब कहने लगे कि मैं अल्लाह से मांगता रहा कि अल्लाह मुझे आलम, मेरे ऊपर आलम खोल दे, अपना निजाम खोल दे कि ये आलम है क्या, और इस आलम में तूने जो आलम बनाए हैं क्या है। कहने लगे कि दुआएं मांगता रहा, उसके लिए अमाल भी करता रहा, उसके लिए अस्कार भी करता रहा, उसके लिए चिल्ले भी करता रहा, बहुत कुछ करता रहा कि अल्लाह आलम कश्फ मुझ पे खोल दे, अपनी कायनात के राज मुझ पे खोल दे। सुब्हानका ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। जिस पे चाहे तो खोल दे। ला तुद्रिकुल अब्सार व हुवा युद्रिकुल अब्सार व हुवल लतीफुल खबीर। तू चाहे जिस पे अपनी दुनिया, अपनी कायनात खोल दे। वजअलना मिन बैन ऐदिहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फअग़शयनाहुम ग़िशा। तू चाहे जिससे पर्दे हटा दे। फ़कशफ़ना अन्का ग़िताअका फ़बसरुकल यौम हदीद। अल्लाह तू जिससे चाहे पर्दे हटा दे। कहने लगा मैं करता रहा। एक दफा कहा मैं तन्हाई में नफिल पढ़ रहा था, मैंने जो ऐसे सलाम फेरा ना, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, मैंने देखा कायनात है इस तरफ पूरी की पूरी। कोई घर सोने के, कोई घर चांदी के, कोई हीरे, कोई जवाहरात के, कोई ईंटों के, कोई कोयले के, कोई चीजों के बने हुए हैं। वहां कायनात रह रही है
اور دنیا رہ رہی ہے. اس کے بعد ایک نقشہ ہٹا, پھر میں نے سمندر دیکھا, سمندر کے نیچے کائنات ہے, پھر اس کے نیچے اور دنیا ہے, پھر اس کے نیچے اور دنیا ہے. کہا ایسی دنیا عالم میں گم ہو گیا, اور وہ ایک سلام جو ہے, ایسے دماغ وہیں آنکھیں. اور کچھ دیر کے بعد خیال آیا کہ ابھی میں نے تو دوسرا سلام بھی نہیں کہا. دوسری طرف بائیں طرف السلام علیکم ورحمت اللہ, تو اس طرف ایک اور کائنات کا جہان کھولا کہ پہاڑ, پہاڑوں کے نیچے دنیا, درخت, درختوں کے اندر دنیا, پتے پتے پہ کائنات, پتے پتے پہ نظام, ذرے ذرے میں انوکھی دنیا, انوکھی کائنات. کہا دماغ ایسے ہوا 8 دن تک نہ سو سکا, نہ کھا سکا, نہ پی سکا, بس زبردستی کھلاتے پلاتے تھے. عالم حیرت یا دلیل المتحیرین, متحیر ہو گیا, حیرت, آنکھیں پھٹی کی پھٹی, نظام پھٹا کا پھٹا, آنکھیں ایسی, کائنات کا کوئی خبر نہیں. تو 8 دن کے بعد آواز آئی, ہم سے اور عالم مانگے گا؟ صرف ہم نے اپنا تھوڑا سا جلوہ دکھایا تھا, موسیٰ جیسا نبی بھی بے ہوش ہو گیا تھا. طور پہ موسیٰ علیہ السلام جیسا نبی, 28 پاروں میں تو ان کا نام آیا ہے, 2 پاروں میں کل 30 پارے ہیں, ان کے حوالے آئے ہیں. موسیٰ وہ نبی ہیں, موسیٰ وہ نبی ہیں. میں گیا وہاں اس جگہ جہاں طور سینا, موسیٰ ہماری تجلیاں برداشت نہ کر سکا, تو ہم سے عالم کشف مانگتا ہے, تو سارے نظام کا عالم مانگتا ہے. بس تجھے ہم اتنا بتا دیں, جب تو سلام پھیرتا ہے نماز میں, تو نماز کے دائیں طرف کائنات ساری کی ساری تیرا سلام جاتا ہے اور تیرے لیے دعاؤں میں لگ جاتے ہیں. اور جب بائیں طرف سلام پھیرتا ہے, اس طرف ساری کائنات, کھربوں کھربوں سال پرانی, کھربوں لوگ ہیں, اس طرف جب نظام جاتا ہے تو دعاؤں میں لگ جاتے ہیں. تیرے اس سلام سے جو تجھ پہ سلامتی لوٹ کے آتی ہے, تیرے اس سلام سے جو تجھ پہ سلامتی لوٹ کے آتی ہے, تو ساری کائنات کی عبادتیں کر لے, وہ نہیں ملے گا جو اس سلام پہ ملے گا, اس سلام پہ ملے گا. نماز کے دوران اس لیے فرمایا نماز کے دوران سلام پھیرتے ہوئے ہماری نظر اس کندھے کی نوک پہ ہو, السلام علیکم ورحمت اللہ, السلام علیکم ورحمت اللہ. ہماری کندھے کی نوک پہ نظر ہو, اور ہماری نیت ہو, کیونکہ ہمارے سامنے یہ 3 عالم ہے. عالم ارواح ہے, فرشتوں کا عالم ہے, جنات کا عالم ہے. الواح سے مراد یہ انسان موجود ہیں یا غائبین ہیں, یا منتظرین ہیں, جو روحیں موجود ہیں اور آنے والی ہیں, وہ منتظر روحیں ہیں. نماز کے ایک ایک عمل میں ایک کائنات کے راز چھپے ہوئے ہیں, اور نماز کے ایک ایک عمل میں کائنات کی انوکھی دنیا چھپی ہوئی ہے. اللہ جس پہ چاہے کھول دے. ایک درویش تھے, سورۃ فاتحہ میں بہت دیر لگا دیا, الحمدللہ رب العالمین پڑھتے, چپ خاموش, پھر پڑھتے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم, پھر چپ. اسی طرح سورۃ فاتحہ میں دیر. پوچھا حضرت دیر کیوں لگی؟ فرمایا ہر کلام کے بعد جب تک مجھے جواب نہیں ملتا تو میں آگے نہیں پڑھتا. اور کہا کہ آج جواب دیر سے ملا, لگتا ہے مقتدیوں میں کوئی کبائر میں مبتلا ہے, مقتدیوں میں کوئی ایسا ہے جو بہت بڑے گناہ کبیرہ میں مبتلا ہے, اس لیے مجھے جواب دیر سے ملا, ورنہ مجھے الحمدللہ کہتا ہوں جواب ملتا ہے, آگے پڑھتا ہوں جواب ملتا ہے. میری کوئی نماز ایسی نہیں جس میں مجھے جواب نہ ملا ہو. کہا میں روزہ اطہر پہ حاضر ہوا اور میں نے سلام پیش کیا, دیر ہو گئی, پھر سلام پیش کیا, دیر ہو گئی, پھر سلام پیش کیا. میرے ساتھ کچھ لوگ تھے, میں نے کہا آپ چلے, آپ کا سلام ہو گیا, میں آتا ہوں. ان کے جاتے ہی جواب ملا, وعلیکم السلام یا ولدی, میرے بیٹے تیرا سلام قبول ہے. کہا ان میں کوئی ایسا بندہ تھا جو ایسے کبائر میں مبتلا تھا, اس کی وجہ سے میرا سلام رکا ہوا تھا. کوئی جہان اور بھی ہے, کوئی دنیا اور بھی ہے, کوئی کائنات کا نظام اور بھی ہے. ایک میری آنکھوں کے سامنے مشاہدے کا جہان ہے, ایک میری آنکھوں کے سامنے انسانوں کا جہان ہے یا جنات اور فرشتوں کی سنی سچی داستانیں ہیں. ایک وہ نظام ہے جو مشاہدے میں بھی نہیں, مطالعے میں بھی نہیں, کہیں نہیں ہے, پر ایک نظام ہے.
ایک عالم ہے، ایک دنیا ہے جس کو میں نہیں جانتا، جس کو میں نہیں جانتا، وہ ایک دنیا ہے، اور وہ حقیقی دنیا ہے، اور وہ سچی دنیا ہے، اور وہ حقائق کی دنیا ہے۔ نماز کی جو عبادت ہے، اور نماز میں عبادات کا جو راز اور کمال ہے، اس کی حقیقتوں تک میں آپ نہیں پہنچ پا سکتے۔ اس لیے فرمایا کلمے کے بعد سب سے پہلے جو چیز زندگی میں وہ نماز ہے، اور جب تک غرہ نہیں، اور جب تک موت کی سکرات نہیں، اور جب تک عالم ہوش ہے، اس وقت تک نماز ہے۔ یہ سلام، اس میں بڑی طاقت ہے۔ ایک چودھری تھا، تو وہ ایک پیر صاحب تھا، فقیر درویش آدمی تھے، مسجد کے خادم بھی تھے، ان کا مخالف تھا۔ سارا جہان جا کے چودھری کو سلام کرتا تھا، یہ سلام کرنے نہیں جاتا تھا، گزرتے تھے تو سلام کر دیتا تھا، کہتا میرے ڈیرے پہ آ کے سلام کیا کر روز مجھے۔ اس نے کہا یہ 5 وقت نماز مسجد کی خدمت ہوتی ہے، آپ مجھے رخصت دے دیں، میں نہ آیا کروں۔ اس نے کہا تو میری رعایا ہے، تو یہ ضروری ہے تو سلام کر۔ یہ نہیں جا سکتا تھا، چودھری ناراض تھا، علاقے کا بڑا، گاؤں کا بڑا۔ ایک بچی تھی، اس پہ جنات آ گئے بہت زیادہ، جگہ جگہ لے کے پھرے۔ جنات ایسے سخت تھے، جو بندہ بھی جنات کو نکالنے کے لیے آتا، جن پہلے اس کی ٹھکائی کرتا تھا اور مار کے زخمی کر دیتا تھا۔ چودھری کہنے لگا یہ جو مسجد کا مولوی صاحب ہے نا، یہ بڑا طاقتور ہے، جن نکالتا ہے، یہ مانے گا نہیں، عاجزی بہت ہے اس میں، انکساری بہت ہے، اس کے پاس لے جاؤ اور تم باہر نکل جانا، ٹھیک، یہ جن نکال دے گا۔ اس نے کہا بھئی اس کی میں طبیعت ٹھیک کراؤں۔ اب ان کے پاس لے گئے، انہوں نے کہا جی 4-5 سال کی بچی ہے، اس پہ جنات ہیں، اور جب یہ جنات آتے ہیں تو یہ بچی مقابلہ جب کرتی ہے کئی بندے زخمی کر دیتی ہے، طاقت اتنی ہوتی ہے، وہ تو جنات تھے اندر، تو آپ اس کا علاج۔ اس نے کہا میں تو یہ کام نہیں کرتا، میں تو نماز پڑھاتا ہوں، سادہ سی تسبیح پڑھتا ہوں، چٹائیاں سیدھی کرتا ہوں، پانی بھرتا ہوں۔ انہوں نے کہا نا، دیکھو نا بات آ گئی کہ انہوں نے کہا، چودھری کہا تھا انکار کرے گا، بات آ گئی نا۔ انہوں نے کہا نہیں۔ انہوں نے کیا کیا، بچی کو اندر بند کر کے کنڈی لگا دی۔ کنڈی لگاتے ہی بچی کہنے لگی ہاں آ گئی جن۔ اس نے ہاتھ باندھے، سلام کرتا تھا، انہوں نے کہا میں فقیر ہوں، میں تیرا کیا مقابلہ کروں گا، تو جن ہے، اللہ نے تجھے طاقت دی ہے، میرے سلام اور عاجزی قبول کر لے۔ بار بار سلام کرے اور عاجزی کرے، تیری مہربانی۔ اور کہا اگر تو چلا جائے گا میری واہ واہ ہو جائے گی، اور مجھے پھر کوئی تبرک چیزیں ملنا شروع ہو جائیں گی، غریب ہوں، 4 دن میرے سنور جائیں گے، یہ زاریاں، سلام، منتیں، یہ کینا۔ تو جن کہنے لگا میرے پاس جتنے بھی آئے تھے مقابلے والے آئے تھے، عاجزی والا پہلا آیا ہے۔ جتنے بھی آئے تھے نا وہ سارے مقابلے والے آئے تھے۔ وہ مقابلے جب آتے تھے تو مجھ سے بڑے طاقتور تھے نہیں، میں انہی کو پچھاڑ دیتا تھا۔ تو عاجزی والا آیا ہے، سلام، عاجزیاں، ہاتھ باندھتا ہے، پاؤں پڑتا ہے، ٹھیک ہے میں جا رہا ہوں اور آج کے بعد نہیں آؤں گا۔ وہ جن چلا گیا، بچی ٹھیک ٹھاک ہو گئی، انہوں نے کہا ٹھیک ہو گئی۔ اس کے بعد اس کی جو واہ واہ ہوئی، انہوں نے کہا کمال کر دیا۔ چودھری پریشان کہ ہوا کیا ہے، کام تو سارا الٹا ہو گیا، میں نے تو اس کی طبیعت ٹھیک کرانی تھی، جن نے اس کو زخمی کرنا تو ہڈی ادھر ادھر کی توڑ دیتا، یہ کیا ہو گیا؟ تو اس کے پاس آیا، اچھا اسے بھی سمجھ آ گئی یہ ساری چودھری کی کہانی ہے، پتہ چل گیا، اسی نے کہا تھا، انہوں نے کہا چودھری صاحب آپ کے پاس چودراہٹ ہے، آپ کے پاس بڑا پن ہے، میرے پاس چھوٹا پن ہے، اللہ چھوٹے پنے کو قبول کرتا ہے۔ میں نے ان کے سامنے منت زاریاں کی، سلام کیے، ہاتھ باندھے، اس نے میری منت زاری کو قبول کر لیا، اور منت زاری کو قبول کر کے وہ چلا گیا، بس میرا اللہ نے میرا بھرم رکھ لیا، میری لاج رکھ لی۔ کچھ دنیا اور ہے، کچھ نظام اور ہے، ایک میری آنکھوں کے سامنے ایک دنیا ہے، آپ کی میری آنکھوں کے سامنے۔ اسی بات پہ ایک حدیث سناتا ہوں، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے حضور نے، میرے آقا نے مجھے علم کے 2 برتن عطا کیے ہیں، ایک وہ ہے جو میں نے بیان کر دیا، سب سے زیادہ روایات حضرت ابو ہریرہ سے ثابت ہے، ایک وہ جو میں نے بیان کر دیا، ایک وہ ہے اگر میں بیان کر دوں تو 2 لفظ ہیں، یا میری زبان نکال دیں گدی سے، یا تلوار لے کے مجھ پہ ٹوٹ پڑے، ایسے کائنات کے راز ہیں میرے پاس،
پر میں زبان پہ نہیں لا سکتا. ایک چھوٹا سا راز زبان پہ آیا تھا. اللہ پاک نے فرمایا میری محبت کا راز لوگوں کو بتا دیا، اب بول یا محبت سے نکالتا ہوں یا پھر دنیا میں اس کی سزا دلاؤں گا. مولا دنیا میں سزا دلا دے، پر اپنی محبت اور اپنے عشق اور مستی سے مجھے دور نہ کرنا. اور دنیا میں وہ سزا ملی کہ لوگ منصور حلاج کی سزا کو جانتے ہیں. پتھر مارے گئے، آگ لگائی گئی، جلایا گیا، راکھ بنائی گئی، پھانسی دی گئی، ٹکڑے کیا گیا، کیا کیا گیا، دنیا کی ساری سزائیں ملی ہیں. کہا مجھے اپنی محبت سے نہیں، تو نے میرے ایک راز کو زہر کیا تھا، وہ تیرا میرا درمیان تھا. دنیا کا خوش قسمت انسان ہے جس کو کوئی راز ملے اور آپ کو اپنے پاس راز رکھے. روح راز کا نام ہے، روحانیت رازوں کا نام ہے. اٹھا دینا. روح کس کا نام ہے؟ راز کا نام ہے. روحانیت رازوں کا نام ہے، رازوں کا نام ہے. میری حضرت رحمت اللہ علیہ نے مجھے کتنے راز دیے ہیں، فرمایا اپنے تک رکھنا بس، اب یہ سینہ قبر میں چلا جائے گا. کتنی باتیں فرمائیں، کتنی چیزیں فرمائیں، بس حکم ختم. کچھ اور دنیا بھی ہے، کچھ اور جہان بھی ہے جو میری آپ کی آنکھوں کے سامنے نہیں ہے. میری وہ آنکھیں ہیں جو چہرے کی آنکھیں ہیں، اس لیے کہا اللہ سے دل کی آنکھیں مانگا کرو. اللہ دل کی آنکھیں عطا فرما. ایک چہرے کی آنکھیں تو سب کی ہیں، کچھ دل کی آنکھیں بھی مجھے عطا کر دے. مولا مجھے دل کی آنکھیں دے دے. جس کو دل کی آنکھیں ملتی ہیں اس کے سامنے کائنات کے جہان اور ہے، نظام اور ہے، دنیا اور ہے، عرش و فرش ہے پر اور ہے. اللہ پاک اپنی قدرت کے جلوے دکھاتا ہے، کائنات کے مظاہر اور مناظر دکھاتا ہے. اللہ دکھاتا ہے کہ میرے پاس ایک اور عالم بھی ہے. تیرا علم محدود، تیرا سینہ محدود، تیری سوچیں محدود، تیری فکریں موجود، تیرے جذبے محدود ہیں. ایک اور عالم بھی ہے، ایک اور جہان بھی ہے. ابھی تو راہ گزر میں ہے، ابھی تو راہ گزر میں ہے. دنیا تو کہیں اور بھی ہے. قید مقام سے گزر، مصر و حجاز سے گزر، پارس و شام سے گزر، تو راہ گزر میں راستوں میں ہے. قبر کا نظام ہم تو سمجھتے ہیں گڑھا ہے، ہم تو اس کو صرف گڑھا سمجھتے ہیں. جس کے سامنے اس کی دنیا کھلی، جس کے سامنے دلوں کی دنیا کھلی. کہا میں جا رہا تھا کشمیری بازار لاہور میں، وہاں درویش نے کیا کیا، اپنی پگڑی اٹھا کے میرے سر پہ رکھی تو میں نے دیکھا کہ انسان جتنے بھی ہیں سارے کے سارے اس میں چند انسان ہیں، باقی کسی کتے کی شکل، کوئی خنزیر ہے، کوئی کیا ہے، کوئی کیا ہے، کوئی کیا ہے. ہاں ایک دم پریشان ہوا. انہوں نے اپنی پگڑی اٹھا کے واپس اپنے سر پہ رکھی تو میرے سامنے پھر وہی انسانی انسان تھے، جبکہ اس وقت دنیا میری اور تھی. شیخ ابن دقیق، شیخ تقی الدین ابن دقیق العید، شیخ تقی الدین ابن دقیق العید رحمت اللہ علیہ، ساری عمر منہ پہ کپڑا لپیٹ کر رکھا، ساری عمر منہ پہ کپڑا لپیٹ کر رکھا، کسی کو چہرہ نہیں دکھاتے تھے. آخری اور میں جاتے ہو کہنے لگے لوگوں ایک راز بتاتا جاؤں. میں نے ایک دفعہ تجرباتی طور پہ ایک حدیث کو دیکھا، آزما کے دیکھوں. فرمایا جو امام سے پہلے اٹھے گا یا پہلے جائے گا اللہ اس کا قیامت کے دن چہرہ گدھے کا بنا دے گا. امام کی اتباع کرنا اتنا ضروری ہے. اور فرمایا نماز کا امام امام ہے، اور زندگی کا امام مرشد ہوتا ہے. نبی کے بعد اصل نبی ہے، پھر نبی کے بعد مرشد ہوتا ہے، کیونکہ نبوت کا سلسلہ ختم نبوت کے صدقے. تو کہا ایک دفعہ میں نے آزمایا، میں نے کہا پہلے کر کے دیکھوں تو میرا چہرہ بدل گیا ہے اور میں نے ساری عمر اپنا چہرہ چھپائے رکھا ہے. اب میں اپنا، چونکہ موت ہے اور موت میں ہر بندہ میرا چہرہ دیکھے گا اور یہ راز کسی کو پتہ نہیں چلے گا کہ یہ چہرہ ہوا کیوں تھا. یہ چہرہ ہوا کیوں تھا لوگوں؟ یہ چہرہ اس لیے ہوا تھا کہ میں نے امام کی پہل کی تھی اور آزمانے کی خاطر کی تھی. اللہ نے کہا تو میرا دوست تھا اور تو بھی آزماتا ہے میرے حبیب کی باتوں کو. لا میں دنیا میں تجھے کر کے دکھا دیتا ہوں، کیونکہ اس کا نظام اپنوں کے ساتھ اور ہے، غیروں کے ساتھ اور ہے. یہ لفظ کبھی زیادہ غور سے سمجھنا. اس کا نظام
अपनों के साथ और है। गली में बच्चे खेल रहे हो ना, 4-5, जो अपना बच्चा खेल रहा हो उसको पकड़ते हैं, ये खेलने की जगह है, ये खड़े होने की जगह है, बाकियों पे परवाह ही नहीं करते। उसका निजाम अपनों के साथ और है और गैरों के साथ और है। हाँ, बड़ी बारीक बात है, बड़ी गहरी बात है, बहुत गहरी बात है। मैं तूने इमाम की इब्तदा नहीं की थी, इक्तदा नहीं की थी, तूने इमाम को छोड़ा था। हजरत पीरानी पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में, उनकी खानकाह में मैं गया हूं, वहां बगदाद में शेख के मजार के बाद फिर उनकी खानकाह, उनके तस्बीह खाने गया जहां उनकी खानकाह थी। तो उनकी खिदमत में एक शख्स हाजिर हुआ और कहने लगा, हजरत मैं ख्वाब में देख रहा हूं कि मेरी शक्ल कुत्ते की तरह और मैं भौंकता हूं बकायदा, और लोग मुझे पकड़ने की कोशिश करते हैं, बांधने की, और मैं भागता हूं गलियों में, ख्वाब मुसलसल देख रहा हूं। हजरत ने पूछा, किसी से बैत है तुम? हजरत मैं आपसे बैत हूं। तो फरमाया, लगता यह है तो मुर्शिद की सही इक्तदा नहीं कर रहा, मुर्शिद को ने मुर्शिद नहीं माना और मुर्शिद की नाफरमानी कर रहा है। खतरा है तुझे दुनिया में तेरी शक्ल कुत्ते की तरह ना हो जाए। और फिर यही वाकया सुनाया उनको कि हदीस में आता है, मफहूम है, जो इमाम की इक्तदा नहीं करे उससे पहल या बाद में करे, उससे पहल करे, मैं उसकी शक्ल कयामत के दिन मौत के बाद गधे की तरह हो जाएगी और जानवरों की तरह बदल जाएगी। मफहूम है, मैं लगता यह है तो अपने मुर्शिद को सही मुर्शिद मान के नहीं चल रहा। कुछ दुनिया और भी है, कुछ निजाम और भी है जो जाहिर में समझ नहीं आता। हजरत पीरानी पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी कभी रिश्तेदार को बैत नहीं करते थे, महल्लेदार को बैत नहीं करते थे, शहरदार को बैत नहीं करते थे, और हम 10 क्लास फेलो बैत नहीं करते थे। एक दफा हजरत का जब विसाल हुआ, बगदाद में जनाजा था, एक बंदा सबसे ज्यादा रो रहा था और धाड़े मार रहा था। लोगों ने कहा कि हजरत की महफिल में आज तक इसको देखा तो नहीं है, कौन है ये बंदा? तो उससे पूछा, कहा मैं हजरत का पड़ोसी हूं, सारी उम्र मैं लोगों के तबसरे हजरत के बारे में सुनता रहा, वसवसे सुनता रहा, बातें सुनता रहा, मैंने कोई हजरत को अहमियत नहीं दी। मैंने कहा ऐसी पीर है, दुनियादार पीर है। कहा रात को मैंने ख्वाब में देखा, कहने वाले ने कहा कि लोगों दुनिया यतीम हो गई, हमारा एक दोस्त इस दुनिया से चला गया। मैंने पूछा कौन? कहा तेरा पड़ोसी अब्दुल कादिर। कहा कि मैं इनके विसाल पे नहीं रो रहा, सब ने जाना है, अपनी महरूमी पे रो रहा हूं। मैं इनके विसाल पे नहीं रो रहा, सब ने जाना है, अपनी महरूमी पे रो रहा हूं। मैं करीब रह के शक और वसवसे की दुनिया में मुब्तला रह के, तबसरों और लोगों की सुनी सुनाई दुनिया में मुब्तला रह के इनसे दूर रहा। आज वो हस्ती चली गई और मैं महरूम रहा, जिस हस्ती के बारे में अर्शों से सदा आ रही है कि दुनिया यतीम हो गई है। कुछ जहान और भी है, कुछ दुनिया और भी है कि मेरी आपकी अकल और समझ में नहीं आ रहे, समझ में नहीं आ रहे। मैं अपने हजरत के सामने बैठा बातें सुन रहा था, ऐसे बातें सुन रहा था। दरवाजा खुलने की आवाज आई ना, दरवाजा खुलने में चूंचा होती है, दरवाजा खुलने, मैंने यूं देखा और खींच के मारा थप्पड़। तो मैं बैठा, मेरे सामने पीछे मुड़ के देखता है, मालूम हुआ तेरे अंदर अदब और तलब नहीं है, तेरे अंदर अदब और तलब नहीं है। तेरा क्या ताल्लुक, कोई आए ना जाए, गुम कर गुमा या करू रहे। उनके गुमान भी गुम हो जाते हैं, उनके ख्याल भी गुम हो जाते हैं, उनके जज्बे भी गुम हो जाते हैं। ये जो सलाम फेरते हैं, इस सलाम के साथ कई राज जुड़े हुए हैं, कई निजाम जुड़े हुए हैं, जिसमें हमारे लिए आफियत का निजाम है, हमारे लिए बरकत का निजाम है, हमारे लिए खैरों का निजाम है। और वो पलट के कायनात का निजाम वापस हमारी तरफ आता है, उनको सलाम करते हैं और वो सलाम का जवाब देते हैं। और फिर ये यहां तक कहा, एक दरवेश थे, उनको देखते कहा जाओ तेरा काम बन गया, बस जाओ लोगों को अल्लाह अल्लाह सिखाओ। उसने कहा हजरत मैंने विलायत की मंजिलें, रूह की मंजिलें, लताइफ, जिक्र कल्बी, जिक्र जहरी, लतीफा नफ्स, लतीफा कल्बी, सुल्तानुल अस्कार, जहरी सिर, ये उन्हें बस तेरा काम बन गया, जा। फिर फरमाया तुझे यकीन नहीं आ रहा, ले सुन, तूने सलाम फेरा था, उस सलाम में खिजर थे, उस सफ में खिजर थे।
तूने सलाम फेरा था, उस सफ में खिजर थे, खिजर ने तुझे कह दिया, तूने कहा अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, खिजर ने कहा वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह, बस उनकी सलाम पे तुझे सलामतियां और जो रहमत मिली है, तू नबी तो नहीं बन सकता पर वली बन गया, जा तेरा काम हो गया है, सलाम में हो गया। नमाज कोई ऐसी हल्की चीज है, फर्ज नमाज, सुन्नत नमाज, नफिल नमाज नमाज है, नमाज नमाज है, और नमाज कायनात है। जा और कहा जा, तेरी जुबान सैफ बेनियाम है, ख्याल करना, किसी को बद्दुआ ना देना, जो निकलेगा हो जाएगा। ऐसी तलवार है जिसका नियाम नहीं है। कुछ दुनिया में और भी जहान है, एक वो जहान जो मैं जानता हूं, एक वो जहान मैं सुनता हूं, एक वो जहान मैं पढ़ता हूं, एक वो दुनिया जो मेरे मुताले मुशाहिदे में मैंने सुनी हुई है। कुछ अल्लाह जिस पे खुल दे कायनात का निजाम, जिस पे खुल जाए, जिस पे खुल जाए, जिस पे दुनिया कायनात खुल जाए। हाँ, कहा दुनिया में ऐसे रहे तुझे कोई पहचान ना सके, कोई दुकानदार कहे, कोई ईमानदार कहे, कोई अल्लाह वाला कहे, कोई धोखेबाज कहे, बस दुनिया में ऐसे रहे तुझे कोई पहचान ही ना सके। कुन फिर दुनिया गरीबन, परदेसी मुसाफिर की तरह जिंदगी गुजार और चला जा। इसलिए बड़ों की बात मैंने पीरानी पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह इन 4 तबकात को बैत नहीं करते थे। फरमाते थे तुम्हें सारी जिंदगी कोई ना कोई वसवसा फिर खा जाएगा, तुम्हें सारी जिंदगी कोई शक खा जाएगा, तुम सारी जिंदगी तहकीक में रहोगे, कहां से आ रहा है, कैसे है, अल्लाह वाला है भी सही, अंदर कहानी क्या है, बाहर कहानी क्या है, ये क्या है, ये क्या है। और फरमाया जो इन 4 तबकात के अलावा है वो अंधा होता है, वो दीवाना होता है, वो गूंगा और बहरा होता है। इसलिए किसी ने पूछा किसी अल्लाह वाले से निस्बत से पहले क्या करें और बात क्या करें, सुनो जरा गौर से। कहा निस्बत किसी फकीर की है, उससे पहले आंखें भी खुली रख और कान भी खुले रख, खुली आंखों से देख ले ऐब, गुनाह, गलतियां, बातें, कहानियां, और कान भी खुले रख, जो कहानियां सुननी है सुन सुन सुन, सब कुछ सुनता जा। और जब किसी फकीर से निस्बत हो जाए फिर आंखें भी बंद कर ले, कान भी बंद कर ले। फिर आंखों से कुछ देख तो कहा मेरी आंखों का धोखा है, कानों से कुछ सुन तो कहा मेरे कानों का धोखा है। हजरत ने दिए पैसे, बात लंबी हो रही है, घड़ी कहां जा रही है। हजरत ने दिए पैसे, और उस दौर में बड़े से बड़ा पैसा जो है, बड़े से बड़ा पैसा, कोई आखिरी बंदा होता था तो रुपया होता था, 8 आने चवन्नी होती थी। हजरत ने 5 रुपए दिए, और 5 रुपए दे के जा तवाइफ के यहां रात वहां गुजार के आ। जब सुना तो एकदम लरस गए, एकदम लरस गए कि हजरत मुझे कहां भेज रहे हैं, गुनाह के लिए भेज रहे हैं, कहां भेज रहे हैं, दुर्वेश क्या कर रहे हैं। फिर ख्याल आया कलंदर चे गोयत हक गोयत, फकीर की बात को ना बस चुप, टूटे डूबे कदमों के साथ चलते चलते एक ऊंचे कोठे पे गए जो मशहूर था सबसे ज्यादा, उसे 5 रुपए दिए। उसने 5 रुपए दे के हैरान, 5 रुपए दिए। उसने कहा मेरा आ, तुम्हें वो सौदा देता हूं जिसपे किसी ने हाथ नहीं लगाया। आगे देखा तो बेटी थी। अब्बा, ओके बेटी ये क्या, रोए, क्या हुआ। कहा आप सफर में आए, पीछे डाकू आए और मुझे उठा के लाए और कहा इसको हाथ ना लगाना, पैसा ज्यादा मिलेगा, अनटच माल है, हाथ ना लगाना, पैसा ज्यादा मिलेगा। आके इसके यहां आपको बेचा, इस पेशा करने वाली के यहां मुझे बेचा, और बाबा सबसे पहले गाहक आप हैं। इज्जत बच गई। उसको पैसे ले दे करके ले आए बेटी को और कहा मुर्शिद बस माफ कर दे, मैं आपकी बातों को अपनी अकल से तोलता रहा, मैं आपकी बातों को अपनी अकल से तोलता रहा। जहां हमारी अकलें खत्म हैं वहां इश्क की हदें शुरू होती हैं, जहां हमारी अकलें खत्म हैं वहां इश्क की हदें शुरू होती हैं। और इश्क ला महदूद है, इश्क ला महदूद है।
دل دریا سمندروں دونگے تے کون دلا دیا جانے ہو. کچھ اور جہان بھی ہے، کچھ اور دنیا بھی ہے. ہماری عقل جہاں ٹھہر جاتی ہے، ہماری سمجھیں ختم ہو جاتی ہیں، ہمارے شعور جہاں محدود ہو جاتے ہیں، وہاں پھر ایک کائنات کا نظام اگلا شروع ہوتا ہے. کتنے لوگ ایسے ہیں، خواتین اور مرد پوری دنیا میں نے 13 رمضان کو کہا، مجھے حضرت نے فرمایا تھا کہ طارق قطمیر کیا کر رہے ہیں؟ جو لفظ تھے وہ بتاؤ. اذیت دے رہا ہے. بس پھر میں نے اپنے لیے اعمال کے فیصلے کر لیے تھے، کیونکہ ہمارے پاس زمین سے نیچے آسمان کا نظام ہے، زمین کے اندر الجھنا کرنا ہمارے پاس یہ نظام نہیں ہے. کتنے لوگوں کو میں نے کہا اور انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے، ڈٹ گئے ہیں. یہ اندیکھی دنیا کا نظام ہے. کتنے ابھی سوچ رہے ہیں کہ کیا کریں یا نہ کریں، وہ سوچوں میں ہی رہ جائیں گے، محروم رہ جائیں گے. کتنے ہیں جنہوں نے طے کر لیا ہے کہ اپنے کون سے عمل، اپنے کون سے وظیفے، اپنے کون سی چیزیں پاگل دیوانہ ہو کے ہم نے شروع کر دیے ہیں. کتنے ایسے ہیں جو اندیکھے نظام کے اشاروں کو سمجھتے ہیں، جو اندیکھے نظام کے اشاروں کو سمجھتے ہیں. کہ کچھ قطمیر ایسے ہیں جو تسبیح خانے کو ختم کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے وہ ڈٹ گئے ہیں، وہ لگ گئے ہیں. انہوں نے عورتیں اور مرد انہوں نے فیصلے کر لیے ہیں. کئی ایسے ہیں جو عقل والے ہیں، جو صرف سوچوں میں ہیں. یہاں عقل کی دنیا فیل ہو جاتی ہے، یہاں عقل کا نظام فیل ہو جاتا ہے. جہاں عقل ختم ہوتی ہے وہاں عشق کی پہلی منزل شروع ہوتی ہے، وہاں عشق کا اگلا نظام شروع ہوتا ہے، وہاں عشق کی دنیا شروع ہوتی ہے. پھر وہاں کھلی آنکھیں پھر اور ہوتی ہیں، نظر آئے نہ آئے، نظر آئے نہ آئے. پھر وہاں عشق والے پاگل اور دیوانے ہو جاتے ہیں اور وہ فیصلے عرشوں سے کروا کے چھوڑتے ہیں اور قطمیر اور اس کے سارے جال کو توڑ کے رکھوا دیتے ہیں. عشق والے پھر یوں ہوتے ہیں اور عقل والے سوچتے رہ جاتے ہیں. عشق والوں کے لیے ایک اشارہ کافی ہوتا ہے، بس ان کو نہ وضاحتوں کی ضرورت ہے نہ دلیلوں کی ضرورت ہے. یا یہ ضرورت ہے کہ حضرت بتائیں ہم کون سا عمل کریں. تمہارے پاس سب کچھ موجود ہے، عشق سے پوچھو، اپنے عشق سے پوچھو، اپنے جذبوں سے پوچھو. کچھ دنیا اور بھی ہے. یہ جو سلام پھیرتے ہیں نا دائیں بائیں، اس سلام کے اندر بڑے راز رکھے ہیں، اس سلام کے اندر بڑی دنیا رکھی ہے، اس سلام کے اندر بڑی کائنات چھپی ہوئی ہے. اگر اللہ مجھ پہ آپ پہ کھول دے، بس مجھ پہ آپ پہ کھول دے. حتیٰ کہ یہاں تک کہ امام اعظم فرماتے تھے اللہ مجھ پہ نہ کھول. کچھ کھلا تھا تو اللہ سے کہا اللہ واپس لے لے. ہاں کھلا تھا نا تو اللہ سے کہا اللہ واپس لے لے، مجھ پہ اتنی نہیں ہے، مجھ پہ نہ کھول. پر ہے دنیا کچھ اور. اس لیے عشق کی دنیا میں نا، عشق کی دنیا میں، عشق کی دنیا میں کیسے چلنا ہے. بس ایک آخری بات بتاؤں. اس نے کہا حضرت اتنا مقام کیسے پا لیا. ایک بزرگ تھے پیر امام شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے کہا حضرت ایسا مقام کیا پا لیا. اب پہلے لفظ بتاؤں گا پھر اس کا ترجمہ کروں گا جس کو سمجھ نہیں آئے گا. کہا مرشد کن گیاں تے بھید بن تیریاں والے سایاں شیں بڑھا دیتے. اوئے ہوئے ہوئے، بھیڑ بن کے رہا. بھیڑ کا سر اوپر یا نیچے؟ بھیڑ چال کیوں کہتے ہیں؟ وہاں سوچ نہیں ہوتی، وہاں عقل نہیں ہوتے، وہاں عشق ہوتا ہے. بس چل پڑے. ایک بھیڑ نے کنویں میں چھلانگ لائی، سارے کنویں میں. عشق کریں دا دھوئے، نہ کھڈ دے دھے نہ کھوئے. مجھے کچھ خبر نہیں تھی تیرا درد کیا ہے یا رب، تیرے عاشقوں سے سیکھا تیرے سنگ در پہ مرنا. مجھے آ گیا ہے جینا، مجھے آ گیا ہے مرنا. فرمایا مرشد کے سامنے جا کے بھیڑ بن گیا، پھر مرشد نے شیر بنا دیا، اللہ کا شیر. مرشد نے شیر بنا دیا. بھیڑ بن کے چلتا رہا، چلتا رہا، چلتا رہا، چلتا رہا. سمجھ آئے نہ آئے، عقل مانے نہ مانے، شعور ادراک ساتھ دے نہ دے، بھیڑ بن کے چلتا رہا، چلتا رہا، چلتا رہا. فرمایا پھر مرشد نے شیر بنا دیا. اور ایسی تھے شیر، اور واقعی وہ شیر تھے. یہ موقع ملا ہے
ये मौका मिला है इश्क की हदूद में जाने का, अकल से निकल के इश्क की हदूद में जाने का ये मौका मिला है। इस मौके से फायदा उठाएं। अकल की दुनिया कब तक चलेगी? सारी साइंस की दुनिया अकल की नहीं है। मुझे दिखाओ ऑक्सीजन कहां है इस हाल में, अकल खत्म। मुझे दिखाओ आपके मोबाइल का नेटवर्क कहां है इस हाल में, कासिम हाल तस्बीह खाने में, खत्म। मुझे दिखाएं आपके जिस्म के अंदर आयरन की कमी है, वो निकालो, तारे हैं निकल रही हैं। कैल्शियम की कमी है, वो छूना कहां है, दिखाओ मुझे। जिस्म में रूह कहां है? ये रूह है तो जिस्म है, जब ये रूह खत्म तो जिस्म मुर्दा। मुझे वो रूह दिखाएं कहां है। साइंस का सारा निजाम तो अनदेखी माना। दर्द की बुखार की गोली उठा के कभी कोई कहता है इसमें है क्या, पहले मुझे बताओ, मुंह में डालता है कि अंग्रेज ने कहा है इसमें शिफा है, मान लिया। जहां रूह की दुनिया में दलीलें मांगता है, लॉजिक मांगता है, रूह की दुनिया के लिए कहते हैं क्या पता होगा, वहां दलीलें किस चीज की? साइंस की दुनिया में कहता है ये फलां का कानून, ये फलां का कानून है, लिहाजा ठीक है, जो कहा ठीक है। साइंस की दुनिया में अपनी मर्जी करके ना मुझे जीरो ना लगा और कोई मोबाइल का कोई किसी को कॉल करके दिखा, पहले जीरो ना लगा, कहते नहीं जीरो लगाना जरूरी है। वहां तो कहता है यह कानून है, और रूह की दुनिया में कहता है मैं अपनी मर्जी करूंगा। तेरी मर्जी कैसे चलेगी? तो रूह की दुनिया से महरूम रह जाएगा। उसके लिए अकल को छोड़ना होगा, इश्क को लेना होगा। साइंस की दुनिया में कोई पैकेज मिला और स्टार हैश के बगैर मिला के दिखा, मुझे दिखा। वो कहते हैं ये कानून है, असूल है। किसने कानून बनाया? किसी किताब में लिखा है, दिखा कहां है? कहते हैं तुम्हारे तावीजों से क्या होगा? ये QR कोड तावीज तो है, ऐसे मोबाइल को दिखाते हैं, ऐसे दिखाते कायनात खुल जाती है। ये अंग्रेज के तावीज के अंदर तुझे इतना यकीन है? QR कोड। कुछ दुनिया अनदेखी है, कुछ निजाम अनदेखा है। खुशकिस्मत है जिनको मुर्शिद ने बरह रास्त कोई खिदमतें दी हैं। खुशकिस्मत है मैं आपको बरह रास्त इश्क की दुनिया, इश्क का निजाम। बस अकल की हदूद से निकल के इश्क की दुनिया में जाएं। ये कायनात हद दर हद कहीं और भी है। जब निकलेंगे ना फिर अल्लाह दिल के पर्दे हटाएगा। दाता साहब के सामने दिल के कायनात के पर्दे हटे थे तो उन्होंने कहा मैं किताब का नाम क्या रखूं? कहा मैं किताब का नाम रखता हूं कश्फुल महजूब, कि पर्दे सारे हट गए। इसका माना है पर्दे सारे हट गए। हिजाब पर्दों को कहते हैं, महजूब पर्दों की जमा, पर्दे दर पर्दे दर पर्दे, सारे पर्दे हट गए मेरे सामने जब मैं अपने मुर्शिद में फना हुआ था, शेख अबुल फजल में। ये निजाम है, मैं भी समझ जाऊं, आप भी समझ जाएं, अल्लाह मुझे भी समझा दे। सारे बैठे अपने सबक सुना रहा हूं, सबक ही पूरा हो जाए, सबक ही पक्का हो जाए, अल्लाह करे। क्या ख्याल है? सबक ही पक्का हो जाए। हुरूफ तहज्जी का नक्श है। आज का नफ्स हमारा तुआ है, जिसे तोई कहते हैं, तुआ है। कुरान पाक में 1274 मरतबा आया है। बहुत ताकतवर हर्फ है। इसको तसव्वुर में लेके पढ़ते हुए नक्श को पुर करेंगे। अपनी मुरादें, अपनी हाजतें, अपनी आसें, अपनी उम्मीदें ये करेंगे। लिखना शुरू करें।
माशाअल्लाह। तमंगरी कशकोल का अमल है, रोजाना करते हैं, तवज्जो से करते हैं, यकीन से करते हैं, ध्यान से करते हैं। 45 बार या कादिरो या नाफियो पढ़ते हैं। फिर इन गुठलियों को हाथ, वो गुठलियां हैं जिसमें लाखों करोड़ों दफा सूरत इखलास, दरूद पाक, कलमा, जिक्र, अस्कार, उनकी बरकत हैं बहुत ज्यादा। ये वो गुठलियां हैं। और फिर बदन पे मलते हैं 45 दफा या कादिरो या नाफियो। फैसले बदल जाते हैं, रहमतें आ जाती हैं, मुश्किलें टल जाती हैं, नाकामियां दूर होती हैं। और जब एक मजमा मिल बैठ के पड़ता है, फिर रहमत के दरवाजे वसी से वसी खुल जाते हैं। आए तवज्जो ध्यान से पढ़ना शुरू करें, या कादिरो या नाफियो 45 बार। आज 15 रोजे खत्म हो गए, पता ही ना चला जिंदगी का। 15 रोजे खत्म हो गए। आखिरी अशरे का इत्तिकाफ, अल्हम्दुलिल्लाह। जहां जुमा और जमात होती है, जहां जुमा और जमात होती है, इत्तिकाफ वहीं होता है। हमने यहाँ के लिए बाकायदा पूरे मुस्तनद फतवे लिए हुए हैं, पूरे मुस्तनद तहकीकें की हुई हैं, पूरे मुस्तनद सबूत हैं कि तस्बीह खाने में आखिरी अशरे का एतिकाफ, चूंकि जुमा और जमात होती है, और उसमें पूरा एतिकाफ कोशिश करें, नियत करें ये बरकतें लूटने की, ये सादतें लूटने की। जिंदगी का कोई खबर नहीं, जिंदगी की कोई पता नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ बड़ी बड़ी हस्तियों की ज़ेरे निगरानी पूरे दीनी उसूलों और शरई तरतीब के मुताबिक आखिरी अशरे का क़याम यानी एतिकाफ होता है। और एतिकाफ हो वहां सकता है जहां जुमा और जमात हो, 5 वक्त जमात जुमा, उसमें पूरे के पूरे अहकामात हैं, पूरे मेरे पास उसके सबूत फतवे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मुतमईन हूँ। और मुजरिमाना हाज़री का अमल है, रोज करते हैं, पर दिल की गहराइयों से कि मौला मुझसे बड़ा मुजरिम कोई नहीं है। और मैंने आपको इन लफ्जों की ताकत बताई थी, अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर। जिसको पता नहीं वो इन लफ्जों की ताकत का मेरा वो दर्स जरूर सुने। पता नहीं किस रात का था, जुमा की रात, 14 रमजान। मैंने ये जरूर सुने, इसके बड़े अल्लाह ने राज खुलवाए थे। पूरी तवज्जो, पूरे ध्यान से। इसके अंदर बड़ी ताकत, बड़ी तासीर है। जादू, जिन्नात, नजर बद, बीमारियां, तकलीफें, मुश्किलात, मसाइल, हाजात के लिए अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर, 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 अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर,
اللهم باسمك كحق كثير، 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 وباسمك كحق كثير، اللهم باسمك كحق كثير، وباسمك كحق كثير، اللهم باسمك كحق كثير، اللهم باسمك كحق كثير. آمین. یہ جو تسبیح خانے میں زمزم کے کولر ہیں، ان کی برکت حاصل کریں، انہیں بہت بابرکت نقش ہیں، پانی، اور اسی طرح گوشہ طلسمات میں عمل کیا کریں. انگلش میگزین اور انگلش چینل کو بہت زیادہ پھیلائیں اور اس کی منت مانیں، منت انشاءاللہ پوری ہوگی. اور میرے رسالے اور کتابوں میں کہیں کوئی غلطی نظر آئے مجھے اطلاع کریں، کہ اس سے پہلے کتابیں ادارے چھاپتے تھے، اب ہم نے چھاپنا شروع کی ہیں تاکہ آئندہ ایڈیشن میں ہم اس کی اصلاح کر سکیں. میں خود ہر پل اصلاح کا محتاج ہوں. 17 رمضان میں اسماء البدرین اور 5 علاچیوں والا نقش، اور آخری عشرے میں بہت زیادہ حیرت انگیز پیکج روحانی. اپنے طبی روحانی تجربات، مشاہدات، کوئی نقش، کوئی تعویذ، کوئی دم لکھتے رہیں. ایک 11-12 درمیانی رات پہ عمل ہوا تھا، ان پہ آج بھی بیٹھ کے میں نے ان پہ عمل کیا. اور ایک 27 کی رات کو ہوگا، اور 27 کی رات میں نکاح کا عمل بھی ہوگا. سحری افطاری میں جلدی تشریف خود لے جائیں. نیا مجمع آ رہا ہے، آپ پہلے ہیں، اور اپنے جوتوں کو، اپنی چیزوں کو خود سنبھال کے رکھیں، اور ان کی حفاظت کے لیے آپ خود فکر مند ہوں، خود فکر مند ہوں. اور ہمارے سب سے پہلا جو اب قریب روحانی کارٹون کا سلسلہ ہے، مجھے انہوں نے ڈیٹ نہیں بتائی، انہوں نے کہا تھا اعلان کرنا ہے کب آ رہا ہے. اور جو ٹیم بنانے والی ہے اب قریب روحانی کارٹون، وہ بہت محنت کرے. مجھے انہوں نے ڈیٹ بتائی تھی، پتہ نہیں کہاں گئے وہ ٹیم، کہاں گئی، ڈیٹ بتانے والے کہاں گئے. آئی ٹی روم میں بیچارے بیٹھے رہتے ہیں بہت سارے مل کے. اللہ پاک ہدایت دے ان کو، پتہ نہیں کہاں گیا وہ اور اعلان کہاں گیا. دعا مانگے. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین. بس قبول کر لے اور معاف کر دے اور رحم کر دے اور رحمت کر دے. اپنی عطا، اپنی بخشش، اپنے فضل اور کرم کو وسیع کر دے، وسیع کر دے. بن مانگے عطا فرما، پل پل اپنی رحمت بن مانگے عطا فرما. دنیا آخرت کی ساری خیریں بن مانگے عطا فرما. آمین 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 برحمتک. آج سوال و جواب کی نشست ہے، بدھ اور اتوار کو سوال و جواب کی نشست ہے. 19 مارچ رات 7 بجے عبقری روحانی کارٹون پہلی دفعہ پوری دنیا کو دیکھنے کو ملیں گے. 19 مارچ رات 7 بجے عبقری روحانی کارٹون کی پہلی قسط چلے گی، وہ دیکھنا نہ بھولیں. 19 مارچ رات 7 بجے پاکستانی. سوال و جواب کچھ خواتین کے ہیں، کچھ آپ کے بھی ہیں. کہتے ہیں 11 سال کا بیٹا ہے، نہ بولتا ہے نہ سنتا ہے. افاسبتم اور اذان مسلسل پڑھیں، باقی وظائف کی بھی اجازت ہے. وزن بڑھ گیا، نیند زیادہ آتی ہے، 10 سال ہو گئے ہیں، مہمانوں کے سامنے بھی سو جاتی ہوں. اپنے دسترخوان پہ کنٹرول کریں. سب سے پہلے دسترخوان پہ نظر رکھیں. سب سے پہلے جو دسترخوان پہ نظر رکھتا ہے وہ دنیا کا کامیاب انسان ہے. دسترخوان پہ نظر رکھیں. ہاتھ کو کنٹرول کریں. کھانے میں وزن خود ختم ہو جائے گا. جب وزن کم ہوگا نیند خود بہت ٹھیک ہو جائے گی جو بہت زیادہ آتی ہے. ذاتی مکان کاروبار ہو،
روحانی جسمانی صحت ہو. وضو کی دعا مسلسل پڑھیں، اس میں ذاتی مکان کاروبار بھی ہے، سکون بھی ہے. کہتے ہیں آپ کے اور تسبیح خانے کے دشمنوں کی نیت سے قنوت نازلہ پڑھنے کی اجازت؟ ہاں اجازت ہے، ہر بندہ اپنے لیے جو بھی مقرر کرے عمل. اب تو عشق کی بات ہے. 13 سال ہو گئے، شوہر خلاف ہو گئے اور شوہر سے اختلاف ہے. تو شوہر سے اختلاف ہے تو میں نے لقد جاءکم رسول سورۃ مومنون کی آخری 2 آیات جو ہیں، سورۃ توبہ کی آخری 2 آیات اس معاملے میں بہت طاقتور دیکھی ہیں. جادو، بندشیں، انمول خزانے اور وضو کی دعا کی اجازت، سب کو سب دعاؤں کی اجازت ہے. اگلا سوال، بیٹی 3 ماہ سے چیختی چلاتی ہے، سکول نہیں جاتی، تو اس کے کانوں میں افاسپٹم اور اذان پڑھ کے دم کرے اور اس کے گلے میں جنتی تعویذ ڈالے. جنتی تعویذ جو میں نے عام کیا ہے، اور یہ اللہ پاک نے عبقری کو سعادت دی ہے کہ 14 صدیوں سے کتابوں میں تھا، لیکن عام کرنے کی سعادت اللہ نے عبقری کو دی ہے. عام کتابوں میں تھا لیکن عام کرنے کی، اور محدثین کے پورے حوالے، روایات. روحانیت کا عروج پانا ہے. شوہر نماز وظیفہ نہیں پڑھتے، آپ کا احساس خود روحانیت کا عروج ہے. آپ کرتے رہیں، شوہر کی روح کو ہدیہ کرتے رہیں، تو انشاءاللہ وہ نماز تسبیح پڑھیں گے. 7 سال ہے، اولاد نہیں ہے، تو اولاد کے لیے جو وظائف بتاتا ہوں، سورۃ بقرہ چاند کی پہلی سے 7 تک 1 بار، سورۃ والشمس اور والتین 40 بار صبح شام یا 11 بار صبح شام، اور پیٹ پہ ہاتھ رکھ کے ہر نماز کے بعد 70 بار یا متین. اگلا سوال ہے، 25 سال سے چہرے پر چھائیاں ہیں، کیل مہاسے ہیں، ہلدی کچور اور پودینہ، یہ 3 چیزیں ہم وزن، پودینہ خشک پیس کر آدھا چمچ صبح شام یا صبح دوپہر شام لے، کچھ عرصہ استعمال کریں. جلد کی بیماریاں، چھائیاں، داغ دھبے ختم ہو جائیں گے. شادی میں رکاوٹ ہے، کوئی چیز اثر نہیں رکھی، روزگار بھی نہیں ہے. یہ جو اللہم اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین، اس کو بہت زیادہ پڑھیں، بہت زیادہ پڑھیں تو انشاءاللہ. اور یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع 12 تسبیح والا عمل بہت طاقت رکھتا ہے. وظائف میں توجہ خود بنا سکتے ہیں یا مرشد کی توجہات سے بنتے ہیں؟ اصل اپنے کی بندے کی سچی طلب ہوتی ہے. توجہات تو مل رہی ہوتی ہیں تو کوئی حاصل کرنے والا ہو. جیسے بڑی تاروں میں کرنٹ تو موجود ہے، چھوٹی تار ساتھ صحیح لگائیں تو پھر اس میں بھی کرنٹ آ جائے گا. تو اصل تو انسان کی اپنی طلب ہوتی ہے سچی. گھر میں جھگڑے ہیں اور پریشانی ہیں، سورۃ والسماء والطارق کی آخری آیات کتنی بنتی ہیں؟ انہم یکیدون کیدًا، 2 یا 3 بنتی ہیں؟ 3 آیات آخری سورۃ والسماء سورۃ الطارق کی انہم یکیدون کیدًا سے. اس کو 25 بار ہر نماز کے بعد پڑھیں، اور واللہ اشد باسا واشد تنکیلا بہت کثرت سے پڑھیں. شوہر 8 ماہ سے ہسپتال میں ہے، ٹھیک ہو کر نکلتے ہیں، پھر کوئی حادثہ ہوتا ہے، بسم اللہ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ کے کئی سوالات کریں، ٹھیک ہو جائیں گے. بیٹی کا کان بہتا ہے، انجیر 3 عدد رات کو بھگو دیں، صبح ٹکڑے ٹکڑے کر کے بھگوئیں، ٹکڑے ٹکڑے کر کے صبح انجیر کھا لیں، پانی پی لیں، سردی ہو تو نیم گرم پانی، گرمی ہو تو تازہ پانی. بچی چھوٹی ہو تو 1 انجیر، اس سے بڑا فرد ہو تو 2 انجیر، اس سے بڑا ہو تو حد 3 انجیر. صبح شام، صبح بھگوئیں تو شام، شام بھگوئیں تو صبح. کانوں کی بیماریوں کے لیے بہت زبردست ہے. بہنوں کو فالج ہے، گھر میں بیماریاں ہیں،
اصل میں خواتین کے بہت زیادہ سوال تھے، ان سوالوں میں اکثر سوال ایک طرح کے تھے، تو ان کو ہم نے اکٹھا کر دیا۔ بہنوئی کو فالج ہے، گھر میں بیماریاں ہیں۔ فالج کا علاج اناب باریک پیس لے، اکیلے اناب میں۔ جو بھی بندہ بالکل ختم ہو چکا ہوتا ہے اسے کہتا ہوں 5 کلو کھا۔ 5 کلو سے مراد تھوڑا تھوڑا کر کے کھاتا رہے، صبح دوپہر شام، 1 چمچ 2 چمچ، دن میں 1 2 3 4 دفعہ۔ اللہ کے فضل سے میں نے کئی لوگ ٹھیک ہوتے دیکھے ہیں۔ بچے کام کر کے دیتے ہیں، لوگ پیسے نہیں دیتے، تنگ کرتے ہیں۔ ان سے کہیں یا رب موسیٰ یا رب کلیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم کثرت سے پڑھیں۔ 6 سال سے بچے کے پیشاب کا مسئلہ ہے، پیشاب بچہ کر دیتا ہے بستر پہ، اسے چنے اور کشمش کھلائیں بچے کو۔ تلوں والی ریوڑیاں جس پہ تل ہوں، زیادہ میٹھا زیادہ نہ ہو، وہ کھلائیں۔ اور ایک دوا ملتی ہے معجون فلاسفہ، وہ تھوڑا تھوڑا کھلائیں، ٹھیک ہو جائیں گے۔ آپ کے کوئی سوال؟ آپ حضرات کے جنتی تعویذ اپریل 2025 صفحہ نمبر 63 میں حوالہ جات کے ساتھ دوبارہ شائع ہو رہا ہے۔ آپ کے لیے خوشخبری ہے، یہ جو عبقری رسالہ آ رہا ہے اس کو مسلسل میرے اعلانات میں لکھیں، ٹھیک؟ اور جو عبقری رسالہ آ رہا ہے اپریل کا، تو اس میں جنتی تعویذ دوبارہ شائع ہو رہا ہے۔ جی سوال؟ ہاں جی، کسی کا سوال؟ جی جاب کے لیے پریشان ہوں، گھر میں بھی پریشانی ہے۔ بیٹھے، انمول خزانہ پڑھیں، یقین اور عشق کے ساتھ، اعتماد کے ساتھ دونوں سوالوں کا جواب دے رہا ہوں۔ نمبر 1 نمبر 2 بہت زیادہ پڑھیں انمول خزانہ، کچھ عرصہ لگاتار کریں، صبر سچی راہیں کھلیں گی، سب راستے کھلیں گے۔ اور کہا میری بیٹی ہے، اس پہ جنات کا اثر ہے، کبھی کیا ہوتا ہے کبھی کیا ہوتا ہے۔ اللہم بسمک کہف کتمیر، اس کو کثرت سے پڑھیں۔ افاسبتم اذان جو ہے اس کو توجہ دیں۔ اچھا، ایک درخواست ہے، یہاں کچھ احباب بیٹھے ہیں دہی والے، ابھی تک آپ ہمارا دہی نہیں سیٹ کر سکے۔ میں یہاں پورے خرچہ کر رہا ہوں، دہی کی کوالٹی کے بارے میں 100% مطمئن نہیں ہوں، جبکہ بہت اچھی ہے، لیکن میں مطمئن نہیں ہوں۔ جی اولاد نہیں ہے، 129 بار سورۃ کوثر، 129 دن رزق اور اولاد کے لیے، جادو کے لیے بہت طاقتور ہے، اور پھر اگلے 129 دن اس طرح مسلسل پڑھیں اولاد کے لیے، اور سورۃ والشمس کو والتین اولاد کے لیے۔ جی نہیں، خواب نہیں، خواب لکھ کے ہوتا ہے۔ جی ہاں، کہتے ہیں بڑی تاروں میں کرنٹ موجود ہے اور چھوٹی تاریں جو ہے اس سے لگے گی تو کرنٹ آئے گا، تو کہتے ہیں طلب بھی سچی ہے، ممکن ہی نہیں طلب سچی ہو اور کرنٹ نہ آئے، کیسے ممکن ہے؟ بندہ میرے سامنے بیٹھا ہے، کہتا ہے یہ آج اعلان کر دیں، اس کے بعد اٹھ کے بھول گیا ہے، تو آئندہ میرے سامنے نہیں بیٹھے گا، وہ زندگی بھر کبھی نہ بیٹھے گا، نہ اہل انسان ہے۔ جی کہتے ہیں نوکری سے مجھے فارغ کر دیا، میں بحالی چاہتا ہوں، تو اس کے لیے ایک عمل آپ بتائیں، آپ کیا خیال ہے؟
जी, कौन सा अमल होना चाहिए नौकरी के लिए? जी, रब्बिग़फ़िरली वहब्ली मुल्कन ला यंबग़ी लिअहदिम मिन बादी इन्नका अंतल। मेरी जेर जबर कमजोर हो सकती है, इसको कसरत से पढ़ें। जी, तो इंशाअल्लाह वकार मिलेगा, इज्जत मिलेगी। जी, नहीं, दर्स सुनते वक्त लेटना, जिक्र अस्कार करना नहीं, को दर्स सुनना खुद जिक्र है। अगर देखें, अगर न होता तो फिर इमाम के सामने पीछे क्यों हुक्म है खामोश खड़े रहो? ये खुद जिक्र है और इसी से जिक्र की दुनिया निकलती है। जी भाई, ऊंचा बोले। मेरे हजरत ने मुझे मैंने अपने हजरत को कभी अल्लाह वाला नहीं कहा। ओके, तस्बीह खाना वो है जहां मुर्शिद के अदब आदाब नहीं बताए जाते, लेकिन हमें तो सीखना चाहिए। मुर्शिद को कभी मैंने हजरत कहा, उन्होंने मुझे अल्लाह वाला कहा, मैंने अपने मुर्शिद को कभी अल्लाह वाला नहीं कहा। कहना कोई हर्ज नहीं है कि लफ्ज़ बाज़ औक़ात लफ्ज़ होते हैं, वही छोटे बन जाते हैं, वही बड़े बन जाते हैं, वही छोटे हैं, उसी से अदब है, उसी से। क्या बात कर रहे हैं भाई? ये ऐसा बोल रहे हैं, मैं क्या करूं? हाँ भाई, तो आप बताएं, आप अपनी बात करें अल्लाह वाले। हाँ, उसको दे दो। अच्छा अच्छा, तो आप अपने बेटे को जो है वो बेटे का बैतुल खला की दुआ पढ़ के तसव्वुर के साथ बेटे के मुसलसल पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह मसला हल हो जाएगा। जी, आप बोले। कहते हैं हम सब भाई बीमार रहते हैं, कागज वापस कर दें, सब भी बीमार रहते हैं और नमाज पढ़े, नमाज को दिल नहीं करता। आयतुल कुर्सी कसरत से पढ़े और बहुत कसरत से पढ़े, बहुत कसरत से पढ़े। जी, 3 साल से रोजगार नहीं और बीमार हूं। सूरत तौबा की आखिरी 2 आयात बहुत कसरत से पढ़ें और बाकी वज़ाइफ की भी इजाजत है। बेटा कहते हैं बहुत गुस्से में रहता है, उसका तसव्वुर करके वो अमल सूरत तारिक की आखिरी आयत इन्नहुम यकीदून 25 बार वल्लाहु अशद्दु बासन व अशद्दु तनकीला मुसलसल पढ़े। सूरत फातिहा 9000 अय्याम 20 में पढ़ी, कहते हैं मैं आपको हदिया देता हूं, जज़ाकल्लाह। जी, घर में लड़ाई झगड़े यही अमल, सूरत वस्समाए व तारिक और वल्लाहु अशद्दु बासन। अम्मी है 30-35 साल से जिन्नात का मसला है, तो अफहसिब तुम और अजान वाला अमल मुसलसल बहुत ज्यादा करेंगे तो इंशाल्लाह ये मसला हल हो जाएगा। कारोबार भी इसी में है, बहुत ताकतवर अमल है, और बाकी जो अबकरी के अमल है उनकी भी इजाजत है। दुकान पे गाहक नहीं आता, आता है तो सौदा लेके नहीं जाता, गाहक नहीं आता। सूरत वज़्ज़ुहा का अमल करें, सूरत यासीन जिसकी हर मुबीन पे 11 बार सूरत वज़्ज़ुहा जो है
بھائی یہ پرچیاں نہ لو، یہ پرچیاں بہت ہیں، یہ پرچیاں جمع کی تو نہیں ہو سکے گا. چند آپ کا جواب دوں گا، پھر میرے اپنے معمولات بھی ہوتے ہیں، کیا کروں. میں نے کیا آپ کو جواب دیا؟ سورۃ والضحیٰ، ایک بار سورۃ یاسین پڑھیں، جس کی ہر مبین پر 11 بار سورۃ والضحیٰ پڑھیں، کسی وقت بیٹھ کے جم کے ٹک کے، تو انشاءاللہ کچھ عرصہ کریں، وسعت اور رزق کے دروازے کھلیں گے. بھائی یہ بندے کھڑے ہیں، اب اس کے علاوہ کوئی کھڑا نہ ہو. میں نے دیکھ لی، کوئی بات نہیں، یہ ہوتا رہتا ہے، یہ ہوتا رہتا ہے. ہاں یہ اندر جوانی بول رہی ہے. آپ بھی یہی عمل کریں سورۃ یاسین والا. ہر بندہ کہتا ہے مجھے نئی چیز بتا، اگر میں بتاؤں وہ چپ کر کے دیکھتا ہے کہ اس نے شاید میری بات نہیں سنی، حالانکہ فقیر کی بات عشق ہوتا ہے. مٹی اٹھا کے دے دے کہ ٹھیک ہے شفا ہے. جی یہی سورۃ یاسین کا عمل، جس کے ہر مبین پہ سورۃ والضحیٰ ہے. اور سارا دن جو ہے آپ اللہم اکفنی بحلال کا آپ بھی جی انمول خزانہ بہت زیادہ پڑھیں، سب سے زیادہ. اور باقی جو وظائف کر رہے ان کی بھی اجازت ہے. جی ایسا بول رہے ہیں، ہاں جی آپ اونچا بولیں. ہاں وظیفہ ایسا دے دیں جس گھر میں پڑھیں تو پیار محبت ہو جائے. واللہ اشد باسن و اشد تنکیلا، یہ پڑھیں اور 40 بار آیت الکرسی صبح شام پڑھیں. جی قرضہ بھی ہے اور بے روزگاری بھی ہے. قرضہ یہ اللہم اکفنی بحلال کا عن حرام کا والی دعا کے سوا لاکھ کریں، سارے قرضے سب کچھ اتر جائیں گے. مرغی کے لیے وہ سورۃ والسماء والطارق کی جو آخری 3 آیات ہیں بہت تجربہ شدہ ہیں، اور جنتی تعویذ گلے میں ڈالیں، اور وہ تعویذ جس میں بسم اللہ والا 19 بار وہ مسلسل چوسیں. بیٹی کی شادی ہے، داماد پریشان کر رہا ہے، تو بیٹی کو کہیں یا رب موسیٰ یا رب کلیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بہت کثرت سے پڑھے، اور کچھ ذرا حوصلہ اور صبر بھی کرے، کچھ مزاج میں بھی یہ کریں، اور 40 بار سورۃ والضحیٰ صبح شام پڑھے سارا گھر. ٹھیک سورۃ انمول خزانہ نمبر 1 نمبر 2 بہت کثرت سے، لیکن کچھ عرصہ لگاتار پڑھیں آپ. جی جی بھائی ہے معدہ ہمیشہ خراب رہتا ہے، تو خراب کیوں کرتا ہے؟ کھانا کھانا اور کھانا. میری درخواست ہے کہ اس کو احتیاط کریں، کھانے میں احتیاط کریں، اور بلنگو اور ہلدی 1 پاؤ بلنگو ہو 1 چھٹانک ہلدی ملا کے چمچ صبح شام استعمال کریں، ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ. جی اس نے پیسے واپس نہیں کیے. سورۃ فیل 70 بار صبح شام. فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ کثرت سے پڑھیں، دے دے گا. ہاں جی بتائیں، مختصر بات کریں. ہاں جی آپ بولیں. سورۃ بقرہ مسلسل روزانہ پڑھتا ہوں، تو انشاءاللہ روزانہ 3 دفعہ پڑھیں گے اللہ کے فضل سے. جتنے دفعہ پڑھ لیں اجازت ہے. جی آپ اچھا کون حفاظ کرام ہیں مدارس سے جن کا محافظ تعلق ہے؟ کھڑے ہو. 3 4 ہیں مجھے پتا ہے. کون ہے جو 3 4 5 6 یہ تو زیادہ کھڑے ہو گئے.
سامنے آ جائیں اس طرف، بس جو ہیں وہی آ جائیں ابھی فوراً آ جائیں، جو حفاظ کرام ہیں ادھر آ جائیں سامنے۔ اچھا جی، اور سوال کسی کا؟ 3 نمبر حال میں چلے جائیں، حفاظ کرام۔ اور کسی کا سوال؟ بھائی نہیں، ایک جو کھڑے تھے اللہ والے جو بیٹھ جائیں، جو 2 بندہ ایک بندہ رہ گیا تھا کھڑے، باقی تشریف رکھیں، ایک بندہ کھڑا تھا، باقی آپ بھی بیٹھ جائیں، آپ بھی بیٹھ جائیں، آپ کھڑے تھے جی۔ پہلے نام کیا ہے؟ کہتے ہیں میرا بھائی ہے، اس کا نام تبدیل کرنا ہے تو اس کا نام اسامہ ہے، تو یہ صحابی کا نام ہے، بلکہ اہل بیت میں بھی یہ نام آتا ہے کتابوں میں، تو یہ نام رکھ لے، کیا حال ہے؟ غصہ اس کو بہت آتا ہے، نکتہ نہیں ہے، اسامہ میں نکتہ نہیں ہے، غصہ جلال۔ آپ کا نام؟ آپ کا تو اس سے زیادہ آپ ہے۔ تو غصہ ایک عمر کا حصہ ہوتا ہے، پھر جلال جمال میں بدل جاتا ہے۔ ایک عمر کا حصہ ہوتا ہے، غصہ آتا ہے، بات تو ٹھیک ہے، لیکن اس کے بعد انشاءاللہ پھر ٹھہراؤ آ جاتا ہے۔ یہ چاہے کوئی بھی نام ہو، عمر کا ایک حصہ ہوتا ہے، ایک عمر کا حصہ ہوتا ہے، جس کو قرآن نے کہا ہے۔ قرآن نے 4 درجے بیان کیے ہیں انسان کی زندگی کے۔ کون سی آیت ہے، کوئی بیان کرے گا؟ کوئی 4 درجے ہیں۔ ظلومن جہولا تو عمومی ہے، جوانی کے 4 درجے بیان کیے ہیں۔ تفاخرو کہاں آتا ہے، بولو؟ 4 درجے ہیں، بولو آیت۔ حافظ تو سارے ہم نے اٹھا دیے۔ تو یہ غصہ والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضہ، یہ نہیں، یہ نہیں۔ لعب ولہب وزینۃ والتفاخر، یہ 4 درجے، لہب، لعب، زینت، تفاخر، یہ 4 درجے بیان کیے اللہ نے انسان کے۔ ہمیں پتہ نہیں ہوتا، اچھا خود 4 درجوں سے نکل کر کہتے ہیں بچہ بدتمیز ہے۔ وہ ایک عمر ہے، ایک حصہ ہے اس کا، عمر ہے اس کا حصہ ہے۔ ہاں اس کے ساتھ سختی نہ کریں، زبان سخت نہ کریں، محبت پیار سے ادب سکھائیں، تربیت اور تہذیب ضروری ہے، لیکن تربیت اور تہذیب میں اس کو کچل نہ دیں۔ یہ اسلام نے سکھایا ہے۔ آج وہی اسلام کا سکھایا ہوا نظام ایک نعرے کی شکل میں آیا ہے، مار نہیں پیار۔ میرے کملی والے نے جو فرمایا، مار نہیں پیار، اچھا لفظ ہے، اچھی بات ہے، مجھے لفظ اچھا لگتا ہے۔ اللہ ہمیں خیریں عطا کرے، عافیتیں عطا کرے، برکتیں عطا کرے۔ خوش ہیں؟ ناراض تو نہیں ہیں؟ آپ سے ڈر لگتا ہے، سچ پوچھیں، حقیقت ہے، مہمان کسی ہستی کے ہیں، آپ مہمان کسی ہستی کے ہیں، بہت بڑی ہستی کے مہمان ہیں، اللہ اس کے حبیب کے مہمان ہیں، نسبتیں آپ کی بہت اونچی ہیں، اس لیے میں سچ کہہ رہا ہوں، مجھے ڈر لگتا ہے، آپ سے ڈرتا رہتا ہوں کہ آپ کی شایان شان خدمت ہو جائے۔ اللہ میرا جذبہ بھی سچا رکھے اور میری آپ کی خدمت بھی قبول فرمائے۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ۔ حبیب الرحمان بھی ادھر 3 نمبر حال میں چلا جائے۔